बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। क्या आपने भी कभी ऐसा महसूस किया है कि आपकी ज़िंदगी के कुछ मसाइल ऐसे हैं जो हल ही नहीं हो रहे? आप कोशिशें कर रहे हैं, अपनी तरफ से फुल एफर्ट कर रहे हैं, लेकिन ऐसा लगता है कि वो मसाइल कभी ख़त्म होंगे ही नहीं। कुछ ऐसी रुकावटें हैं जो आपको आगे बढ़ने नहीं दे रही और आपको दिन ब दिन ऐसा लगता है कि आप एक जगह पे स्टक हो चुके हैं। आपकी हाजात पूरी नहीं हो रही, आपके काम आपको नामुमकिन लग रहे हैं पूरा होते हुए। तो आज की वीडियो आप सब के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि आप कैसे सूरह बकरा को पढ़ें तो आपकी ज़िंदगी दिनों में बदल जाएगी। आपकी ज़िंदगी में मोजज़ात होंगे। आपके वो काम जो काफ़ी अरसे से रुके हुए हैं, जो आपको नामुमकिन लग रहे हैं, वो सब इंशाल्लाह मुमकिन हो जाएंगे। अल्लाह की ज़ात उनके लिए असबाब पैदा कर देंगी। मैंने आपके साथ अपनी पिछली वीडियोस में अपने बहुत सारे बहन भाइयों की मिरेकल स्टोरी शेयर की थी, कैसे सूरह बकरा ने उनकी ज़िंदगी को बदल दिया। उनकी ज़िंदगी के वो काम जो उनको नामुमकिन लग रहे थे, अल्लाह ताला ने ऐसे पूरे कर दिए कि उन्होंने उसका सोचा भी नहीं था। और अगर वो मेरे बहन भाई औलाद के लिए परेशान थे तो अल्लाह की ज़ात ने उन्हें औलाद से नवाज दिया। अगर वो रिश्तों के लिए परेशान थे तो अल्लाह की ज़ात ने उनके लिए नेक और सालिह रिश्तों के असबाब पैदा कर दिए। तो अगर वो रिस्क के लिए परेशान थे तो अल्लाह की ज़ात ने उन्हें अपने कारोबार से नवाज दिया। और जब हम इस तरह की मिरेकल स्टोरी सुनते हैं तो हम बहुत ज़्यादा मोटिवेट हो जाते हैं और हम उस शख्स से पूछते हैं कि आपने इस सूरह को किस तरह पढ़ा, इसको कितने अरसे के लिए पढ़ा और किस टाइम में पढ़ा, कितने अरसे के बाद आपकी ज़िंदगी में मोजज़ात हुए, की ज़ात ने आपके हाजात को पूरा किया। लेकिन हम क्यों इस चीज़ पे गौर नहीं करते, उन्होंने किस तरह यकीन और तवक्कुल के साथ पढ़ा। हमारा सवाल ये होना चाहिए कि आपका यकीन कितना था, आपके ऊपर कैसे कैसे हालात आए जिसमें आपने सब्र किया और अल्लाह से मांगना नहीं छोड़ा। और मोजज़ात उनकी ज़िंदगियों में ही होते हैं जो मुश्किलात में सब्र करते हैं, अल्लाह से मांगना नहीं छोड़ते और अल्लाह पर यकीन रखते हैं कि वो मेरी दुआओं को सुन रहा है। और उस ज़ात का खुद अपने कलाम में, कुरान पाक में हमसे वादा है कि जो मुझे पुकारता है मैं पुकारने वाले के करीब हूँ, मैं पुकारने वाले की फरियाद को सुनता हूँ, मैं दुआओं को कबूल करता हूँ। तो कैसे मुमकिन है कि जब हम अल्लाह ताला से दुआएं करें, अल्लाह ताला से अपनी हाजात के लिए दुआएं करें, तो वो ज़ात हमारी दुआओं को कबूल ना करे, हमारी दुआओं को ज़ाया कर दे। ऐसा तो मुमकिन ही नहीं है ना। अब आप में से जो जो मेरे बहन भाई ऐसे हैं जो सूरह बकरा को काफ़ी अरसे के लिए पढ़े लेकिन उनकी दुआएं कबूल नहीं हुई, उनकी हाजात पूरी नहीं हुई, उनको ऐसे लग रहा है जैसे उनकी ज़िंदगी में मसाइल दिन ब दिन बढ़ते चले जा रहे हैं, तो आपने इस चीज़ पे गौर करना है कि आप अपनी ज़िंदगी में, अपनी डेली रूटीन में कौन सा ऐसा काम करें जिसकी वजह से आपके मसाइल ख़त्म नहीं हो रहे। हम सूरह बकरा की तिलावत तो कर रहे होते हैं, अस्कार भी कर रहे होते हैं, लेकिन हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कुछ ऐसे काम कर रहे होते हैं जैसे हम दूसरों का दिल दुखा रहे होते हैं, हम झूठ बोल रहे होते हैं, हम अल्लाह ताला से मांग तो रहे होते हैं लेकिन उसके साथ साथ हम मायूस होते हैं। हमारे दिल में कहीं ना कहीं शक होता है कि शायद मेरी दुआएं कबूल ना हो, मेरी हाजात पूरी ना हो। तो ये सब वो रीज़न्स होती हैं जो आपकी दुआओं की कबूलियत में रुकावट बन जाती हैं और जिसकी वजह से आपकी दुआएं कबूल नहीं होती। तो इन सब चीज़ों से बचने के लिए मैं आप सबको रिकमेंड करती हूँ कि आप हर वक्त चलते फिरते, उठते बैठते आप अपनी ज़ुबान को अस्तगफिरुल्लाह के ज़िक्र से तर रखा करें। ये ज़िक्र आपकी ज़िंदगी को बिल्कुल बदल देगा। आपकी ज़िंदगी में ऐसे ऐसे मोजज़ात होंगे, आपकी ज़िंदगी में ऐसी ऐसी आसानियाँ पैदा हो जाएंगी जिसका आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। हम अल्लाह ताला से सिर्फ एक छोटी सी चीज़ मांगते हैं, हमें उस ज़ात से उसकी शान के मुताबिक मांगना चाहिए। उस ज़ात के ख़जानों में कोई कमी नहीं है। हम अल्लाह ताला से वो मांग रहे होते हैं जो हमें अपने हक में बेहतर लगता है, लेकिन अल्लाह की ज़ात हमें उस चीज़ से नवाजती है जो असल में हमारे हक में बेहतर है। तो आपने जब भी अल्लाह ताला से मांगना है तो आपको इस चीज़ का यकीन होना चाहिए कि ये चीज़ अगर मेरे हक में बेहतर हुई तो अल्लाह की ज़ात मुझे ये ज़रूर नवाजेंगी। और अगर आप इस सूरह को जो आपके नामुमकिन कामों को मुमकिन बना देती हैं, तहज्जुद में पढ़ लेते हैं,
تو یہ سورہ دنوں میں آپ کی زندگی کو بدل دے گی، آپ کی تقدیر کو بدل دے گی۔ اور جیسے جیسے آپ اس سورہ کو پڑھیں گے آپ کا دل سکون سے بھر جائے گا، آپ کو اپنے ارد گرد سے پازیٹیو وائبس آئیں گی، اور اس سورہ کو پڑھنے سے آپ ہر طرح کی شیطانی قوتوں سے، ہر طرح کی منفی قوتوں سے محفوظ ہو جاتے ہیں، آپ اللہ تعالیٰ کی پروٹیکشن میں آ جاتے ہیں۔ اور یہ سورہ ایسی ہے جس کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا۔ تو کیا آپ نہیں چاہتے کہ آپ کے ارد گرد ایک ایسی پروٹیکشن شیلڈ کریٹ ہو جائے جو آپ کو ہر قسم کی آفتوں سے، مصیبتوں سے بچا سکے؟ اور اس سورہ کو پڑھنا تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے برکت قرار دیا ہے، اور اس سورہ کو چھوڑ دینا حسرت قرار دیا ہے۔ تو اگر آپ اس سورہ کو پڑھ رہے ہیں تو آپ کو اس چیز کا یقین ہونا چاہیے کہ یہ بھی اللہ کی ذات کی توفیق ہے۔ ہر ایک شخص کو توفیق نہیں ملتی ہے، تو آپ اس پہ بھی اللہ کا شکر ادا کیا کریں۔ اور آپ اس سورہ کو کسی بھی جائز مقصد، جائز حاجت کے لیے پڑھ سکتے ہیں، چاہے آپ رزق کے لیے پریشان ہیں، اولاد کے لیے پریشان ہیں، یا پھر آپ اپنی بیماری سے شفا چاہتے ہیں، یا پھر آپ اپنے رشتوں کے لیے پریشان ہیں، یا پھر کوئی ایسی آپ کی حاجت ہے جو کافی عرصے سے آپ اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں لیکن آپ کی حاجت پوری نہیں ہو رہی، تو میں آپ کو ریکمینڈ کرتی ہوں کہ آج سے ہی نیت کر لیں، آپ تہجد میں سورہ بقرہ پڑھیں گی۔ اور تہجد کی توفیق ملنا ہی سب سے بڑا معجزہ ہے۔ اگر آپ کو اللہ کی ذات اس ٹائم پہ اٹھا رہی ہیں جس ٹائم پہ اللہ کی ذات براہ راست آپ کی دعا کو سن رہی ہیں، اللہ کی ذات کے آپ سب سے زیادہ قریب ہیں، تو مجھے خود بتائیں کہ ایسا ممکن ہے کہ اللہ کی ذات اس ٹائم پہ آپ کی دعائیں قبول نہ کریں؟ تو آپ نے آج سے ہی سورہ بقرہ کی تہجد میں منت مان لینی، آپ نے نیت کر لینی ہے کہ آپ 7 دن کے لیے سورہ بقرہ کی تلاوت کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ 7000 ٹائم استغفار پڑھیں گے۔ اس میں آپ استغفر اللہ بھی پڑھ سکتے ہیں، یا پھر آپ استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ پڑھ سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے سارا دن میں 1000 ٹائم درود پاک پڑھنا ہے۔ اگر آپ درود ابراہیمی پڑھتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، لیکن اگر آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے تو آپ چھوٹا درود بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو آپ نے اس کی نیت کر لینی ہے، اور نیت کرتے ہوئے سب سے پہلے آپ نے اللہ تعالیٰ کی رضا مانگنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے اپنی حاجات کے لیے دعا کرنی ہے۔ اور میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ یہ اللہ تعالیٰ سے اس طرح نہ مانگا کریں کہ یا اللہ مجھے یہ چیز عطا کر دے، آپ اللہ تعالیٰ سے ایسے مانگا کریں کہ یا اللہ اگر یہ چیز میرے حق میں بہتر ہے تو اس کو مجھے عطا کر دیجیے، اور اگر یہ میرے حق میں بہتر نہیں ہے تو میرے دل سے اس کا خیال نکال دیجیے۔ بے شک اللہ کی ذات ہی ہے جو دلوں پہ قادر ہے۔ تو آپ اس طرح دعا کیا کریں، ہمیشہ اپنے حق میں بہترین کے لیے دعا کیا کریں۔ تہجد کے 2 نفل پڑھنے کے بعد آپ نے اس طرح منت مان لینی ہے، نیت کر لینی ہے، اور اس کے بعد آپ نے 1000 ٹائم استغفر اللہ پڑھنے کے بعد سورہ بقرہ کو پڑھنے سے پہلے آپ نے طاق اعداد میں درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد دعا کرنی ہے، اور دعا کے بعد آپ نے سورہ بقرہ کو پڑھنا سٹارٹ کر دینا ہے، اور کوشش کیا کریں کہ اس کو سمجھ کے پڑھا کریں، اور لاسٹ میں اگین آپ نے دعا کر کے طاق اعداد میں درود ابراہیمی پڑھ کے آپ نے اپنے وظیفے کو کمپلیٹ کرنا ہے۔ اور جو میرے بہن بھائی تہجد میں ہی سورہ بقرہ کو کمپلیٹ کرنا چاہتے ہیں تو انہوں نے 2:30 بجے یا 2:45 بجے کے قریب اٹھ جانا ہے، اور پھر آپ نے تہجد پڑھنے کے بعد وہیں پہ بیٹھ کے منت ماننی ہے، نیت کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے 1000 ٹائم استغفر اللہ پڑھنا ہے، اور استغفر اللہ پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ بقرہ کو پڑھنا سٹارٹ کر دینا ہے جس طرح میں نے آپ کو بتایا ہے۔ اور جو میرے بہن بھائیوں سے تہجد میں سورہ بقرہ کمپلیٹ نہیں ہوگی تو انہوں نے دن میں کسی بھی ٹائم پہ، کسی بھی فرض نماز کے بعد یا ویسے کسی بھی ٹائم پہ سیٹنگ کر کے آپ نے عشاء سے پہلے سورہ بقرہ کو کمپلیٹ کر لینا ہے، اور پھر اپنے لیے دعا کرنی ہے۔ اور بہتر ہے کہ آپ عشاء کے بعد 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت پڑھ لیں اور اس میں اپنے لیے دعا کریں۔ اور 7 دن کے لیے آپ سب نے اس طرح کرنا ہے، اور یقین کریں کہ 7 دن میں آپ اپنی زندگی میں واضح ڈفرینس فیل کریں گے۔ انشاءاللہ اللہ کی ذات آپ کی دعاؤں کو قبول کریں گی، آپ کی حاجات کو پورا کر دیں گی۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ لاسٹ میں ہم اپنے ویورز کے لیے دعا کر دیتے ہیں۔ نازیہ خرم، اذان علی، صوفیہ شیخ، مہرین، جمیلہ، امن، محت نصیب، رخسار فاطمہ، ریاض، افرین، غلام رسول،
رسول سدرہ علی حیدر تنوشا سیار محمود ابو بکر رحمان عابد ندیم افشا شام خاتون وحیدہ فریدہ خاتون شیخ اشرف ماریہ سمرین لائبہ رحمان ہاشم حیدر عدیلہ مریم مہرین ملک زبینہ شیخ انم زہرا مائلہ دودوان فاطمہ سعدیہ پروین شاہدہ پروین ارسلان سیام عبداللہ راشدہ پروین زائدہ بیگم نور جہاں علی کوثر رضیہ بیگم نخت پروین اقصی مغل محمد سیم خان اسما خٹک یاسمین قصور نورین مریم فاطمہ عباسی ولاگ نازیہ بانو۔ اللہ پاک میرے ان تمام بہن اور بھائیوں کی جو مشکلات ہیں وہ سب دور ہو جائیں، جو رزق کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے لیے حلال طیب کشادہ رزق کا انتظام فرما دیجیے۔ جو میری بہنیں اولاد کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک انہیں اولاد نورینہ سے نوازیے، اور جو میری بہنیں اپنے رشتوں کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے لیے نیک اسباب پیدا فرما دیجیے، اللہ پاک انہیں نیک ہم سفر سے نوازیے، اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائیے، آمین ثم آمین۔ نیکسٹ ویڈیو تک اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔